پچھلی صدی میں ایک امریکن آرکیٹیکٹ نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ وہ اس ارادے سے ایک ایسا گھر ڈیزائن کر سکتے ہیں جس میں کوئی وواہت جوڑا 6 مہینے سے زیادہ وواہت نہیں رہ سکتا، اور ان کے طلاق کی ایک ماتر وجہ اس گھر کا برا آرکیٹیکچرل پلاننگ ہی ہوگی۔ یہ اداہرن درشاتا ہے کہ آرکیٹیکچر کی ہمارے جیون میں کتنی مہتوپورن بھومکا ہے، کیونکہ آرکیٹیکچر ایک ایسی کلا ہے جس سے ہم جنم سے لے کر مرتیو تک 24 گھنٹے گھرے رہتے ہیں۔ اگر ہمیں کوئی سنگیت پسند نہ آئے تو ہم اسے بند کر سکتے ہیں، جو کوئی پینٹنگ پسند نہ آئے تو ہم اسے نظر سے دور کر سکتے ہیں، لیکن ہمیں اگر کوئی عمارت پسند نہ آئے تو ہم آنکھ بند کر کے راستے پر نہیں چل سکتے۔ اگر ہمارے لیونگ روم کی ساری دیواریں سمپورن کالے رنگ کی ہوں تو ہم اس میں ایک کھن بھی چین سے نہیں بیٹھ سکتے۔ لوگوں میں ایسی دھارنا ہے کہ آرکیٹیکچر کا ارتھ ہے صرف محلوں اور 5-star ہوٹلوں جیسے مہنگے اور بھویہ مکان ہی بنانا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ بہترین آرکیٹیکچر سمپل بھی ہو سکتا ہے۔ سنگیت کی طرح آرکیٹیکچر قدرتی بھی ہو سکتا ہے۔ 2-4 پہاڑوں یا پیڑوں کے بیچ کی جگہ کبھی اتنی سندر ہو سکتی ہے کہ اسے قدرتی آرکیٹیکچر کہا جا سکے۔ یہ کوئی آرکیٹیکٹ یا مانو نہیں بنا سکتا۔ یہ فلم ایک نمر پریاس ہے آرکیٹیکچر کے بارے میں چرچا کی شروعات کر کے اس کے بارے میں جانکاری پھیلانے کا۔ اس سے آرکیٹیکچر کی گنوتا میں سدھار ہوگا اور رہنے کے لیے وشو ایک بہتر جگہ بن سکے گا۔ آئیے، آرکیٹیکچر کے وشو میں آپ کا سواگت ہے۔ جب ہم بھارت کے بھویہ اتہاس پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں بڑا گرو ہوتا ہے کہ وشو کے سروشریشٹھ آرکیٹیکچر کے اداہرن ہمارے ہاں صدیوں پہلے تب بنائے گئے تھے جب آج کے تکنیکی وکاس کی کلپنا بھی نہیں تھی۔ یہ بھارتیہ مندر آدھیاتمکتا اور سمپورنتا کے آدرش پرتیک ہیں۔ دیکھ کر ہی پتا چلتا ہے کہ بنانے والے نے اسے صرف روزی روٹی کے سوارتھ سے نہیں پر بڑے ہی پریشرم، ایکاگرتا، شردھا اور شانتی سے بنایا ہے۔ بھوکمپ اور طوفان جیسی قدرتی آپتیوں کے باوجود یہ مندر 12ویں صدی سے اٹل کھڑے ہیں، اور صدیاں گزر جانے کے بعد بھی ان کی خوبصورتی کا یہ عالم ہے کہ انہیں دیکھنے کے لیے کئی ٹورسٹ دیش ودیش سے آج بھی یہاں آتے ہیں۔ اب ہم بھارتیہ مندر ستھاپتیہ کے اتہاس، ورتمان ستھتی اور بھوشیہ کے بارے میں چرچا کریں گے، اور یہ بھی چرچا کریں گے کہ بھارتیہ مندر کا آرکیٹیکچر ہمارے آج کے ماڈرن آرکیٹیکچر میں کس پرکار اپیوگی ہو سکتا ہے۔ یوگ اور آیوروید کی طرح शास्त्र के अनुसार मंदिर के लेआउट प्लान को विविध क्षेत्रों में बांटना चाहिए। दूसरा नियम यह है कि मंदिर का गर्भगृह यानी जिस कक्ष में भगवान की मूर्ति रखी जाती है उसमें कोई खिड़की नहीं होनी चाहिए, परंतु गर्भगृह में एक ही द्वार और वो भी ठीक मूर्ति के सामने होना चाहिए। प्रचलित मान्यता के विरुद्ध परंपरागत भारतीय आर्किटेक्चर की सुंदरता का रहस्य اس کا باہری سوشوبھن یا باریک نقشی نہیں پر اس کی سب پرمانتا ہے۔ مندر کے پرتیک بھاگ کی لمبائی، چوڑائی اور اونچائی ایک دوسرے سے نشچت پرمان سے سمبندت ہے۔ کئی بار ضروری سنکھیا سے 1 انچ بھی فرق مندر کی شاستر شدھتا میں دوش پیدا کر سکتا ہے۔ آج دھرم سے جڑی پرکریائیں جیسے کہ یوگ اور دھیان دنیا کے ہر پردیش، گیاتی اور ویوسائے میں صرف دھارمک نہیں پر انہی ہیتو سے بھی پرچلت ہیں۔ دھرم کے اچھے گنوں کی طرح بھارت کے پرمپراگت آرکیٹیکچر کے شریشت گن بھی آدھونک جگت کے لیے اپیوگی ہو سکتے ہیں۔
ये एक दुर्भाग्य है कि हम भारतीय हमारे आज के आर्किटेक्चर में यूरोप के आर्किटेक्चर की नकल करते हैं और हमारी अपनी भारतीय शैली की अवगणना करते हैं। परंपरागत भारतीय आर्किटेक्चर के प्लानिंग, कंस्ट्रक्शन और प्रमाण के विविध सिद्धांतों का आज के आर्किटेक्चर में उपयोग हो सकता है। गेटवे ऑफ इंडिया में भारतीय मंदिर के कई अंग और शैली शामिल हैं। आर्किटेक्ट श्री हितेश सोमपुरा, जो मुंबई के अग्रणीय आर्किटेक्ट और सैल्यूट मुंबई 2005 अवार्ड के विजेता हैं, वे हमारे परंपरागत भारतीय आर्किटेक्चर को ग्लोबल कल्चर का हिस्सा बनाने के अपने ध्येय में कार्यरत हैं। क्योंकि पत्थर पर मुझे बड़ी चैन की नींद आती है, मंदिर के पत्थर से मुझे फूलों की खुशबू आती है। मंदिर प्रार्थना का भौतिक स्वरूप है। मंदिर